बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं हूं मोहसिन बिलाल। इस वक्त बिलावल हाउस लाहौर में मौजूद हूं और अब से कुछ देर पहले बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने पीपल्स पार्टी के बीट रिपोर्टर से ऑफ कैमरा मीटिंग की, उनके तुंदो तेज़ सवालात के जवाब दिए और एक अंदिया भी दिया ये सिलेक्टेड, और इस हुकूमत को कहा ये सिलेक्टेड है और इसका ठेका पूरा हो चुका है और 6 माह के अंदर अंदर ये जाने वाली है। तो गौहर भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बड़े सीनियर रिपोर्टर हैं, पार्लियामेंट लीड भी करते हैं और पीपल्स पार्टी से भी काफ़ी ज़्यादा ये गहराई तक इनका ताल्लुक़ है और पीपल्स पार्टी को बहुत डीप रूटेड ये जानते हैं। भट्ट साहब, ये बिलावल ने जो बातें की हैं, आपको सबसे अहम बात क्या लगी? देखिए, बिलावल ने कोई ऐसी बात नहीं की जिसको हम कह सकें कि वो नई बात है। ये बिलावल का पुराना नैरेटिव है और बिलावल ने जो सबसे अहम बात की मेरी नज़र में, वो उसने ये की कि मौजूदा जो पावर शेयरिंग फार्मूला है पीटीआई की हुकूमत के साथ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान, वो फार्मूला उसे काबिल कबूल नहीं है और वो इस फार्मूले के तहत हुकूमत में नहीं आएगा। बिलावल पहले भी कई बार ये कह चुका है कि कुछ भी हो जाए, हम सिलेक्टर और सिलेक्टेड के सियासत से बाहर रहेंगे। और बल्कि वो ये कह रहे थे कि इस इलेक्शन के बाद, यानी जो अगर फ़र्ज़ करें मिड टर्म इंतखाबात हो जाते हैं, तो उसके बाद जो हुकूमत बनेगी वो भी अगर सिलेक्टेड होगी तो हमारे लिए वो भी काबिल कबूल नहीं होगी। तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि बिलावल की जो लाइन है वो बहुत ज़्यादा एक प्रो पीपल पॉलिटिक्स की तरफ जा रहे हैं, लेकिन अलमिया उनका ये है कि वो आवाम में जा नहीं पा रहे। उनके सिक्योरिटी मसाइल हैं और कुछ जो है उनको डराया धमकाया जा रहा है कि आप अगर जाएंगे तो आपकी सिक्योरिटी को के मसाइल हैं, आपको जान को ख़तरा है और बहुत सारी लेयर्स हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं बिलावल हाउस में सिक्योरिटी की कई लेयर्स हैं, अंदर भी और बाहर भी। इसी तरह उनके इर्द गिर्द जो दोस्त मौजूद हैं, उनके जो चाहने वाले हैं या उनके सेक्रेटरीज़ हैं या उनके लीडर हैं, उनके अंदर भी एक फ़ियर मौजूद है, क्योंकि और वो फ़ियर बड़ा नेचुरल है, क्योंकि पीपल्स पार्टी के पास अब खोने को कुछ नहीं है। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी को अल्लाह ताला सेहत दे, ज़िंदगी दे, अगर खुदा न खास्ता कोई मिसहैप होता है तो पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरात बढ़ जाएंगे। भट्ट साहब, पूरी गुफ्तगू में एक ये भी तासुर उभरा कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी शायद शहबाज शरीफ के बतौर अपोजिशन लीडर के किरदार के खुश नहीं है और बाद में उन्होंने मुस्लिम लीग नून को भी तनकीद का निशाना बनाया। जिस तरह उन्होंने ये कहा कि पंजाब की आवाम अपने लीडरान को ढूंढ रहे हैं, अब पंजाब की आवाम पर मुश्किल वक्त है, उनके लीडरान नज़र नहीं आ रहे। इसके अलावा उन्होंने कहा कि इमरान खान से पहले नवाज शरीफ सिलेक्टेड थे। क्या उन्हें ये लग रहा है कि शहबाज शरीफ इमरान खान के बाद सिलेक्ट होने जा रहे हैं? देखिए, ये ख़तरा तो बहरहाल हर वक्त मौजूद है और पाकिस्तान की जो सियासत है उसमें ये ख़तरा बहरहाल रहता है। इस सियासत को ये नाम दिया जा सकता है कि जैसे किसी एक की आंख बंद होती है तो सारे उसको पड़ जाते हैं, इसी तरह से यहाँ पर हो रहा है। शहबाज शरीफ गुज़िश्ता 20-22 साल से इस कोशिश में है कि वो प्राइम मिनिस्टर बने और इसके लिए उन्होंने कई बार डील की, कई बार उन्होंने कोशिश की, लेकिन उनके बड़े भाई की जो अवामी मकबूलियत है और जो एक्सेप्टेंस रही है इंटरनेशनल पावर्स को, वो शहबाज शरीफ हासिल नहीं कर सके। यहाँ पर ये ख़तरा बहरहाल मौजूद है कि अगर ये इन हाउस चेंज आएगी तो फिर शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे, क्योंकि पीपल्स पार्टी के पास इतनी बड़ी वो मौजूद नहीं है, ताकत मौजूद नहीं है। तो इस ख़तरे को बज़ाहिर आपने बड़ा अच्छा देखा कि इस ख़तरे के पेश नज़र बिलावल ये बात करे, लेकिन पीपल्स पार्टी का एक जो बड़ा पुराना स्टांस है इस हुकूमत के बाद से, वो कहती है कि जैसे आज भी बिलावल ने ये बात का इशारा किया कि पहले हमें रूल्स जो हैं, इलेक्शन रूल्स, उनमें रिफॉर्म्स करनी पड़ेंगी, उसके बाद इलेक्शन जो होंगे उसको हम कबूल करेंगे, उससे पहले हमें इलेक्शन कबूल नहीं है। तो इसके लिए तो फिर ज़रूरी ये है कि या तो ये हुकूमत जो है वो इस कदर मजबूर हो कि इलेक्शन रिफॉर्म्स करे, या फिर एक इंटरम सेटअप बने जो विद इन पार्लियामेंट हो और उसमें ये सारा कुछ किया जाए। लेकिन इस सारी गेम में बिलावल जो है वो अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रहे हैं। बिलावल के साथ एक प्रॉब्लम ये भी है कि उनके जो वालिद साहब हैं उनकी हेल्थ बिल्कुल ठीक नहीं है और वो काफ़ी ज़्यादा बीमार हैं, जिस वजह से बिलावल जो हैं वो पावर कॉरिडोर्स, जो कि पाकिस्तान के रियल पावर कॉरिडोर्स हैं, उनमें बिलावल की अभी वो एक्सेप्शंस मौजूद नहीं है। जिस तरह जरदारी साहब की पैनिंग थी, जिस तरह उनके वालिद साहब जरदारी साहब की पेनिट्रेशन थी, वहाँ पर बिलावल की वो पेनिट्रेशन नहीं है। और आपको मैं ये मज़े की आज बात बताऊं कि आसिफ जरदारी साहब जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के लिए हमेशा काबिल कबूल रहे हैं। प्रॉब्लम ये है कि अवाम में उनकी मकबूलियत जो है वो नहीं बनी। बिलावल अवाम में मकबूल है, लेकिन
جو اسٹیبلشمنٹ کے لیے قابل قبول نہیں ہے. تو یہ ایک پرابلم ہے, اور یہی پرابلم اگر آپ دیکھیں تو مسلم لیگ نون میں بھی چل رہا ہے کہ مریم کی پینیٹریشن ہے, مریم عوام میں ہے لیکن اسٹیبلشمنٹ کو قابل قبول نہیں. اسی طرح شہباز شریف جو ہے وہ عوام میں اتنے مقبول نہیں ہے, اور جو ادھر ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے بہت قابل قبول. بہت شکریہ جی. بٹ صاحب کی باتیں آپ نے سنی. جاوید فروکی بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں, بڑے سینئر رپورٹر ہیں اور ہم ان کے شاگردوں میں ہیں. تو پاور شیئرنگ کے حوالے سے بلاول سے سوال انہوں نے کیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ پاور شیئرنگ کرتی ہے تو آپ پاور شیئرنگ والا اقتدار لیں گے, تو آپ جواب سے مطمئن ہو پائے؟ دیکھیں, میں اس کو اس طرح سے دیکھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی جو ہے نا اس کی اسٹرگل کا ایک طریقہ کار ہے, اور سیاست ہوتی بھی یہی ہے. سیاست کسی ایک دن کی یا کچھ گھنٹوں کی یا کوئی اس کا جو وقت جو ہے وہ متعین نہیں ہوتا. بلاول سے یہی پوچھا تھا کہ جو اس وقت آپ اس کو پپٹ گورنمنٹ کہتے ہیں, آپ اسے کہتے ہیں کہ یہ سویلین یہ غیر اعلانیہ مارشل لا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بہت با اختیار ہے اس وقت. تو جو سویلین الیکٹڈ گورنمنٹ ہے اس کے پاس اختیارات نہیں ہیں. تو کیا یہ جو ترتیب ہے اختیارات کی, یا یہ جو پاور شیئرنگ فارمولا اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سویلین گورنمنٹ کا چل رہا ہے, اگر اسی پارلیمنٹ کے اندر, اسی سیٹ اپ کے اندر آپ کو اقتدار دے دیا جائے تو کیا آپ ڈیلیور کر سکیں گے؟ تو اس پر ان کا یہی کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی کو اگرچہ اسپیس بہت کم ملتا ہے, ہمیشہ جب بھی اقتدار ملتا ہے تو ان کا مرضی کے اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر ہم اقتدار میں آتے ہیں, اور وہ مجبوری کے طور پر ہمیں اقتدار ماضی دیتے میں ہیں. ہم نے دیکھا محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہید کی جب پہلی گورنمنٹ بنی تو کچھ پاور شیئرنگ انہوں نے کی, جس طرح وزیر خارجہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کا تھا, وزیر خزانہ, 2 کی وزارتیں ہوتی ہیں. تو یہ کہیں نہ کہیں جا کے تو کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. آپ کو یہ تاثر ملا کہ کمپرومائز کہیں نہ کہیں بلاول کر سکتے ہیں؟ دیکھیں محسن, بات یہ ہے کہ ایک ہوتی ہے پولیٹیشنز جو ہوتے ہیں نا, ان کے پاس بہت سپیس ہوتا ہے بات کرنے کا, ان کے پاس بہت ورائٹی ہوتی ہے گفتگو کی. ایک گفتگو ہوتی ہے جو آپ کی اور عوام کی کنزپشن کے لیے ہوتی ہے, یہ میری اور عام پبلک کی کنزپشن کے لیے تھی کہ ہم یہ پاور شیئرنگ نہیں کریں گے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ پاور شیئرنگ کرنی ہوتی ہے پولیٹیشین کو, اور ہمیشہ کرتے ہیں. بی بی نے جب کیا, این آر او کیا تھا, یا مشرف کے ساتھ جو ڈیل کی وہ کیا تھی, وہ ایک نیا پاور شیئرنگ فارمولا تھا. ہاں, البتہ یہ ضرور ہے کہ پاکستان کے اندر اسٹیبلشمنٹ کا کردار ایک مسلمہ ہے. کوئی پولیٹیکل پارٹی اس کے ساتھ اپنی طور کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے ساتھ آتی ہے, کسی کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہوتی ہے. نیشنل سیکیورٹی کی بلاول نے بات کی کہ نیشنل سیکیورٹی کے معاملے پر ہمیں آن بورڈ لینا چاہیے, ڈسکشن کرنی چاہیے, مذاکرے ہونے چاہیے. ہاں, تو مطلب ان کا یہی کہنا تھا نا کہ ہم دیکھیں سیاسی طور پر کام کرنے کا یہی طریقہ ہوتا ہے جو اس نے بیان کیا بلاول بھٹو نے, اور بڑے اچھے طریقے سے. میرا سمجھتا ہوں کہ یہ بتا دیں کہ شہباز شریف کے کردار ایسا لگا کہ وہ بلاول خوش نہیں ہے بطور اپوزیشن شہباز شریف کے کردار سے, اور مسلم لیگ نون کو تھوڑا تھوڑا وہ ہٹ کرتے رہے. آپ کو بھی محسوس ہوا؟ مجھے تو یہ تھوڑا نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ وہ شہباز شریف کے کردار سے خوش ہے. آپ ہی پوچھیں کیوں بتا. اس لیے وہ خوش ہے کہ اگر شہباز شریف, اگر آپ کیا جو ہے موقع مان لیجیے کہ وہ کردار ادا نہیں کر رہا, تو یہ تو اس کے لیے تو اچھی بات ہے. شہباز شریف جو ہے وہ اگر کردار ادا نہیں کر رہا تو اس کا سپیس بنتا ہے. پھر اس ویکیوم کو فل کر رہا ہے بلاول خود بول کے, اور وہ اسٹیبلش کر رہا ہے کہ یہ جو اپوزیشن لیڈر ہے وہ شہباز شریف نہیں, میں ہوں. تو اس میں بلاول انفیکٹ اندر سے خوش ہے اگر شہباز شریف منظر سے غائب ہوتے ہیں. تو وہ دوسرا یہ ہے کہ ان کے اوپر جب تنقید کرنی ہے انہوں نے, تو اس سے بھی پیپلز پارٹی کا کوئی ادغام تو نہیں ہو گیا پی ایم ایل این کے ساتھ. اپوزیشن میں اکٹھے بیٹھے ہیں لیکن پارٹیز الگ الگ ہیں, دونوں نے اپنی اپنی سیاست کرنی ہے, اور انہیں یہ بھی احساس ہے ان کے کہیں نہ کہیں دماغ میں اور دل میں کہ یہ پنجاب میں ہم نے دوبارہ انٹر ہونا ہے. اس لیے جب وہ پی ایم ایل این کو بھی ہٹ کریں گے تو وہ یہاں پر اپنی کانسٹیٹوینسی جو ہے وہ دوبارہ اسے حاصل کرنے کی اس کے پیچھے ایک کوشش. بہت شکریہ. فروکی بھائی کی باتیں آپ نے سنی, گوہر بٹ صاحب کی باتیں آپ نے سنی. بلاول نے ایک تھوڑا سا میڈیا سے بھی یہ شکوہ کیا کہ اگر سندھ میں کتا کاٹتا ہے تو پرائم ٹائم کے بلیٹنز کی ہیڈ لائن بنتی ہے, لیکن لاہور اور فیصل آباد میں کتوں کی برباد ہے, لیکن خبر میڈیا پر کہیں نظر نہیں آتی. اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا کہ اگر عمارتوں سڑکوں کے حقوق ہیں تو کراچی میں انسانوں کے حقوق بھی ہونے چاہیے. کچھ عدلیہ کے حوالے سے انہوں نے آف دی ریکارڈ باتیں کی, لیکن جب ہم نے ان سے یہ پوچھا کہ اگر شہباز شریف کی جگہ کچھ حالات ایسے بن جاتے ہیں
کہ آپ کو اپوزیشن لیڈر بننا پڑ سکتا ہے تو آپ کا پہلا لائن آف ایکشن کیا ہوگا؟ تو اس پر وہ مسکرائے اور بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ میں اس سے کچھ بڑا سوچ رہا ہوں. اس سے بڑا وہ یہی سوچ رہے ہیں کہ شاید اس حکومت کا، جس طرح وہ کہتے ہیں کہ ٹھیکہ ختم ہو چکا ہے اور 6 ماہ کا ٹھیکہ رہ گیا ہے، اس کے بعد یہ حکومت گر جائے گی. اور بلاول بھٹو زرداری پر امید ہیں کہ شاید یہ 6 ماہ بعد حکومت نہیں رہے گی. اور جو سابق صدر آصف علی زرداری نے کہا تھا اس بات کو بھی انہوں نے کوٹ کیا کہ یہ حکومت اپنے بوجھ تلے ہی گر جائے گی. اس کے علاوہ جیو پولیٹیکل صورتحال کے حوالے سے بلاول نے یہ کہا کہ جس طرح وزیر اعظم عمران خان نے مودی کی کمپین کی اور یہ کہا کہ مودی جیتے گا، اسی طرح اب وہ ٹرمپ کی کمپین کر رہے ہیں. لیکن سب سے اہم بات اگر انٹرنیشنل ریلیشنز کے حوالے سے بات کی جائے اور جو عالمی تناظر بنتا تو یہ تھا کہ وہ کتنی بڑی امریکہ کی منافقت ہے کہ جو ہمیں کہتے تھے ڈو مور ڈو مور ڈو مور کرو، آج نیو یارک ٹائم میں سراج الدین حقانی کا جو ہے وہ کالم چھپ رہے ہیں، ان کے کمنٹ لکھے جا رہے ہیں. اس سے بڑی منافقت کوئی نہیں ہو سکتی. آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی تو میرا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ. میری چنگی ایکسرسائز کرا